إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. امیر المؤمنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر ہو رہا ہے. اسی سلسلے میں چند باتیں آج بھی گوشے گزار ہیں. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت، وہ کس طرح خلیفہ بنے، کیا صورتحال تھی، اس سلسلے میں صحیح روایات میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب زخمی ہو گئے اور کئی دن تک وہ بسترے بیماری پر پڑے رہے جس میں ان کی وفات ہوئی، اسی وقت انہوں نے صحابہ کرام کے مشورے سے 6 آدمیوں کی ایک کمیٹی بنائی تھی اور یہ نصیحت فرمائی تھی کہ خلافت ان 6 لوگوں میں سے کسی ایک کو ملے گی. اپنے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر کے بارے میں فرمایا تھا کہ ان کو مشورے میں شریک کیا جا سکتا ہے لیکن ان کو خلافت نہیں دی جائے گی. وہ 6 لوگ کون تھے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حضرت زبیر کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں. یہ 6 افراد ہیں جن کے نام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نامزد کیے تھے. ان کی وفات ہو گئی تدفین کے بعد. پہلی میٹنگ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں ہوئی. بعض روایات میں دوسرے مقام کا ذکر بھی آتا ہے. اس کے بعد یہ طے کیا گیا کہ 3 دنوں میں خلافت کا فیصلہ کر لیا جائے گا. ان 6 حضرات میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کے حق میں دستبرداری کا اعلان کیا، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان کے حق میں دستبرداری اختیار کی، اور حضرت سعد بن ابی وقاص نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے حق میں دستبرداری اختیار کی. یعنی 3 لوگ دستبردار ہو گئے اور 3 باقی رہ گئے. ان 3 حضرات میں بھی حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، صحیح بخاری میں ہے کہ لست بالذی انافسکم علی ھذا الامر،
حضرت علی اور حضرت عثمان دونوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ میں تم لوگوں سے زیادہ اپنے آپ کو خلافت کا مستحق نہیں سمجھتا، ولکنکم ان شئتم اخترت لکم منکم، ہاں اگر تم مجھے اختیار دے دو تو میں تمہارے درمیان خلافت کا فیصلہ کر دوں گا۔ تو ان حضرات نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اختیار دے دیا کہ وہ مسلمانوں سے مشورے کے بعد جس کے حق میں بھی فیصلہ کریں گے اس کو خلیفہ تسلیم کر لیا جائے گا۔ حدیث کی کتابوں میں اور صحیح تاریخی واقعات میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 3 دن رات میں بھی اور دن میں بھی بے پناہ محنت کی، اور مدینہ طیبہ میں آباد جو قبائل تھے اور خاص شخصیات تھیں ان سے ملاقات کر کے ان کی رائے لی، یہاں تک کہ بعض سمجھدار اور پڑھی لکھی خواتین سے بھی ان کی رائے لی۔ اس کے علاوہ مدینہ منورہ میں آنے والے مسافروں سے بھی ان کی رائے لی، اور رات میں اپنے بھانجے حضرت مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے اور ان سے فرمایا کہ علی اور عثمان کو بلاؤ۔ دونوں حضرات کو بلایا گیا اور ان سے یہ فرمایا کہ اگر میں حضرت علی سے کہا اگر میں آپ کو خلیفہ نہ بناؤں تو پھر آپ کس کو پسند کریں گے، تو انہوں نے حضرت عثمان کا نام لیا، اور یہی سوال حضرت عثمان سے کیا تو انہوں نے حضرت علی کا نام لیا۔ یہ ایک اچھا ماحول تھا۔ ان ایام میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیماری اور وفات اور اس کے بعد خلافت کا فیصلہ ہونے تک نمازیں حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھاتے رہے مسجد نبوی میں، یعنی ایک طرح سے عارضی خلافت کی ذمہ داریاں انہوں نے نبھائیں۔ 5 ہجری محرم الحرام کو، یعنی 5 تاریخ اور محرم الحرام کی 5 تاریخ اور سن ہے 5 ہجری، اس میں حضرت 5 محرم الحرام ہے اور ہجری سن ہے 23، حضرت صہیب رومی نے نماز فجر پڑھائی اور اس کے فوراً بعد حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا، اور جو اصحاب شورا تھے وہ ان کے پاس جمع ہو گئے، اور تمام مسلمان جو اس وقت وہاں موجود تھے وہ بیٹھ گئے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور یہ فرمایا کہ میں نے دن اور رات محنت کی ہے، 3 راتیں سویا نہیں ہوں، لوگوں سے گفتگو اور مشورے میں میرا وقت گزرا ہے، اور میں نے یہ پایا ہے کہ مسلمانوں کی اکثریت عثمان ابن عفان پر متفق ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور حضرت عثمان کے ہاتھ پر بیعت کی۔ طبقات ابن سعد میں اور البدایہ و نہایہ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ دوسری بیعت حضرت علی نے کی، اور پھر تمام مسلمان جو حاضرین تھے ان سب نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور وہ مسلمانوں کے متفقہ طور پر 3rd خلیفہ منتخب ہو گئے۔ یہ طریقہ کار تھا حضرت عثمان ابن عفان کی کہ خلیفہ منتخب کرنے کا۔ حضرت عثمان نے منصب خلافت سنبھالا اور اس کے بعد کام شروع کیا۔ کچھ علاقوں میں بغاوت ہوئی،
اس بغاوت کو دبایا، اس کو کا مقابلہ کیا اور کچھ نئے علاقے فتح ہوئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جتنا رقبہ چھوڑ کر گئے تھے اسلامی حکومت کا، اس میں اضافہ ہوا اور بہت اضافہ ہوا. یعنی شمالی افغانستان تک اسلامی مملکت کی حدود تھیں حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں. اسی طرح آذر بائی جان کا علاقہ، خراسان، نیسا پور، سرخس، ترکمانستان، قفقاز، شمالی افغانستان، آرمینیا، روم، قبرص، اسکندریہ، سوڈان اور تیونس، ادھر افریقہ تک مسلمانوں نے فتح حاصل کی اور ادھر شمالی افغانستان تک. اس طریقے سے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں اسلامی مملکت کی توسیع ہوئی، اتنی ترقی ہوئی. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سارے کاموں کو منظم کیا، اس میں دارالقضاء کا قیام بھی ہے، قاضیوں کا تقرر ہے، اسی طرح شہروں میں مسافر خانوں کی تعمیر اور قیام ہے، مؤذنین کے مشاہرے ہیں، بہت سارے کاموں کو منظم کیا اور بہت ہی عمدگی کے ساتھ خلافت کا سلسلہ جاری و ساری رہا. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دیا، وہ کارنامہ ہے قرآن مجید کی نشر و اشاعت کا. آپ نے سیرت کے بیان میں اور سیرت کی کتابوں میں جو لوگ پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں انہوں نے یہ پڑھا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک میں قرآن کریم اس کتابی صورت میں موجود نہیں تھا، بلکہ کچھ تو لوگوں کے سینوں میں محفوظ تھا اور کچھ لکھا ہوا تھا، یعنی متفرق طور پر لکھا ہوا تھا، جس میں چمڑے پر، کاغذ پر، ہڈیوں پر اور اسی طرح لکڑیوں پر، مختلف چیزوں پر قرآن مجید کو لکھ لیا جاتا تھا. اور مکمل قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک میں لکھ لیا گیا تھا، لیکن متفرق طور پر تھا، اور کچھ صحابہ کرام ایسے تھے جنہیں مکمل قرآن مجید یاد ہو گیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ خلافت آیا تو ان کے واقعات میں نے ذکر کیا تھا کہ جنگ یمامہ ہوئی جس میں بہت سے حفاظ قرآن شہید کر دی گئے. اس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خدشہ ہوا کہ اگر اس طرح سے حفاظ کی تعداد گھٹتی جائے گی تو قرآن کریم کی حفاظت کا مسئلہ ہم لوگوں کے سامنے پیچیدہ ہو جائے گا. تو انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یہ گزارش کی کہ قرآن کریم کو جمع کرا لیجیے تاکہ یہ محفوظ ہو جائے. کئی روز تک ان کو تردد رہا اور یہ فرمایا کہ جو کام نبی علیہ السلام نے نہیں کیا ہے میں اسے کیوں کروں، لیکن جب بار بار اصرار کیا گیا تو انہوں نے بھی اس کی اہمیت کو سمجھا اور یہ فرمایا کہ ہاں مجھے شرع صدر ہو گیا ہے. اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قرآن کریم کے اس دور میں سب سے بڑے حافظ اور قاری تھے، ان کو ذمہ داری دی کہ وہ قرآن مجید کو ایک جگہ مرتب کر لیں. تو چونکہ خود بھی قرآن مجید کے حافظ تھے اور صحابہ میں سب سے بڑا مقام تھا اس حوالے سے ان کا، اور اسی طرح جو متفرق طور پر قرآن مجید لکھا ہوا تھا اس کو انہوں نے جمع کیا، اور جمع کرنے کے بعد قرآن کریم کو ایک جگہ مرتب کر لیا.
اور وہ نسخہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں بھی قرآن کریم کا وہ نسخہ موجود رہا۔ جب ان کی شہادت واقع ہوئی، ان کی وفات ہو گئی، تو ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ نسخہ رہا۔ جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا گیا کہ مملکت کی توسیع ہو رہی ہے، دور دور تک اسلام پھیل رہا ہے، عجمی لوگ بھی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، غیر عرب بھی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، تو کیوں نہ قرآن کریم کو لکھوا کر اور تمام علاقوں میں بھیجا جائے۔ تو انہوں نے ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے وہ قرآن مجید کا وہ نسخہ منگوایا، اور حضرت زید بن ثابت اور دوسرے کئی صحابہ کرام جو ماہرین قرآن کریم تھے، ان کی ذمہ داری لگائی کہ آپ اس کے متعدد نسخے تیار کریں۔ ظاہر اس زمانے پریس تو تھی نہیں، ہاتھ ہی سے لکھا جاتا تھا، تو صحابہ کرام نے اس کی نقلیں کی، اور متعدد روایات ہیں جن میں ان نقلوں کا ذکر ملتا ہے۔ چار سے لے کر سات یا آٹھ نسخے تیار ہوئے، اور مختلف شہروں میں حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کے وہ نسخے پہنچوا دیے۔ اس سے ایک بڑا مسئلہ تو یہ حل ہوا کہ قرآن کریم پر ساری امت کا اجماع ہو گیا، اور جو کچھ اختلافات تھے چھوٹے موٹے وہ بھی ختم ہو گئے، اور یہ قرآن کریم آج بھی وہی قرآن موجود ہے ساری دنیا میں، اس میں ایک حرف کا، ایک نقطے کا فرق نہیں ہے۔ اور اسی طرح اللہ رب العالمین نے اپنی اس کتاب کی حفاظت کا انتظام فرمایا۔ تو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بڑا کارنامہ ہے کہ انہوں نے قرآن مجید کو نشر کیا، وہ ناشر القرآن ہیں۔ اسی طرح حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں گورنروں کو، ائمہ کو، مؤذنین کو، اور جو لوگ بھی کہیں نہ کہیں کوئی چھوٹی یا بڑی ذمہ داری پر مامور تھے، انہیں برابر ناصحانہ خطوط لکھتے تھے اور برابر ان سے رابطے میں رہتے تھے۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بہت سے لوگ بڑی زبانیں کھولتے ہیں۔ روافض کا تو مستقل مشغلہ ہے کہ وہ ان پر تنقیدیں کرتے ہیں، لیکن اہل سنت میں بھی بعض ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں کہ وہ رافضیت سے متاثر ہو کر امیر المومنین عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تنقیدیں کرتے ہیں۔ ان میں بڑی تنقید یہ ہے، اور جو لوگ پڑھتے پڑھاتے ہیں، مطالعہ کرتے ہیں کتابوں کا، انہیں اس کا علم ہوگا کہ صاحب وہ قرابت داروں کو نوازتے تھے، اقربا پروری ان کے یہاں تھی، اور انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو بڑے بڑے منصب پر بٹھایا، اور ان کو سرکاری خزانے سے ان کی مدد کرتے تھے۔ یہ سب جھوٹ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قرابت داروں کی جو مدد کرتے تھے وہ اپنے مال خاص سے کیا کرتے تھے، بیت المال سے نہیں، اپنی جیب سے مدد کرتے تھے، کیونکہ وہ بڑے تاجر تھے اور اصحاب مال تھے، صاحب وسعت تھے، اللہ نے ان کو خوب دیا تھا، اسی میں سے اپنے غریب قرابت داروں کی مدد کیا کرتے تھے۔ لوگوں نے بات یہ بنا دی کہ صاحب قریبی رشتہ داروں کو بیت المال سے پیسہ دیتے تھے، ایسا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ
یہ کہ صاحب انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو، قرابت داروں کو بڑے بڑے منصب دیے، گورنر بنایا، یہ کیا وہ کیا۔ اس سلسلے میں یہ گوشے گزار رہے آپ حضرات کے، اور یہ باتیں ذہن میں رہنی چاہیے کہ کہیں بھی کوئی آدمی اس طرح کا آپ کے سامنے آئے جو اس طرح کی بکواس کرے، اس کو آپ کم سے کم جواب دے دیں۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں 26 گورنر تھے، یعنی 26 صوبے تھے ان کے، اور ہر صوبے کا ایک گورنر ہوتا تھا۔ 26 گورنروں میں صرف 5 گورنر ایسے تھے جو ان کے قریبی رشتہ دار تھے، 21 گورنر ایسے تھے جو رشتہ دار نہیں تھے، ان سے کوئی کسی طرح کا خون کا رشتہ ان کا نہیں تھا، اور ان 5 میں بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے گورنر تھے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان کو شام کا گورنر مقرر کیا تھا۔ جب حضرت عثمان خلیفہ ہوئے تو وہ شام کے گورنر پہلے ہی سے تھے، 4 لوگوں کو انہوں نے گورنر لگایا تھا، اور بقیہ 21 لوگ ایسے تھے جو دوسرے لوگ تھے۔ 4 لوگ کون تھے وہ، بلکہ 5 لوگ، حضرت معاویہ بن ابی سفیان، حضرت عبداللہ بن سعد، اور حضرت عبداللہ بن سعد، ولید بن عقبہ، سعید بن عاص، اور عبداللہ بن عامر، یہ 5 حضرات تھے جو ان کے قریبی تھے، رشتہ دار تھے، جن کو انہوں نے مختلف صوبوں کا گورنر بنایا تھا۔ اور جب ان کی وفات ہوئی ہے، ان کی شہادت ہوئی ہے، تو اس وقت صرف 3 گورنر تھے، ولید بن عقبہ کو انہوں نے معزول کر دیا تھا، اور اسی طرح ایک صاحب اور تھے جن کو معزول کیا گیا۔ حضرت معاویہ گورنر تھے شام کے، حضرت عبداللہ بن سعد اور حضرت عبداللہ بن عامر، یہ 3 لوگ تھے جو ان کے قرابت دار تھے، وہ گورنر تھے مختلف صوبوں کے۔ تو اقربہ پروری کا جو الزام ہے حضرت عثمان ابن عفان پر، وہ بھی جھوٹا ہے اور غلط ہے۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی طرح خلافت کا کام انجام دیا جس طرح ان سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انجام دیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اور کتاب اللہ کو وہ اپنے سامنے رکھتے تھے، اور دونوں اپنے اکابرین کو، شیخین کے طریقے کو اپنے سامنے رکھتے تھے، اسی طریقے سے انہوں نے خلافت کے امور کو انجام دیا۔ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ بڑا طویل ہے، جس میں ان کی مظلومانہ شہادت ہے، اسلامی تاریخ میں ایسی مظلومانہ شہادت کی مثالیں بہت کم ہیں جیسی شہادت حضرت عثمان ابن عفان کی ہوئی۔ اس کے اسباب کیا تھے، وجوہات کیا تھیں، ان کو انشاءاللہ میں آئندہ جمعے میں بیان کروں گا۔ ایک مسئلہ ہے جس کی آج میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، میں نے پچھلے جمعے میں بھی ایک مسئلہ بیان کیا تھا قبرستان کے تعلق سے۔ لوگ حج عمرے کے لیے جاتے ہیں، بڑی سعادت کی بات ہے، اللہ سب کو توفیق دے اپنے گھر کی زیارت کی، لیکن اتنی جہالت کے واقعات سامنے آتے ہیں کہ اللہ کی پناہ۔ آج کل یہ سوشل میڈیا کا زمانہ اور ویڈیو کالنگ کے ذریعے آدمی دنیا کے کسی بھی خطے میں ہو تو وہ بہت دور تک بات کر لیتا ہے، اپنے آپ کو دکھا لیتا ہے، دوسرے کو دیکھ لیتا ہے۔ اب یہ ہو رہا ہے کہ بیت اللہ شریف کے قریب آدمی کھڑا ہے اور اس نے اپنے گھر ویڈیو کال لگائی ابا کو یا اماں کو،
اور ان کو دکھا رہا کہ دیکھو میں بالکل کعبے کے پاس کھڑا ہوں اور یہ میں نے موبائل یہاں لگا دیا ہے، آپ دعا فرما لیں۔ اب یہاں دلی سے دعا ہو رہی، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم کعبے میں دعا کر رہے ہیں بیٹھ کے۔ ایسے جاہلانہ معاملات چل رہے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ تماشا ہے اور کچھ نہیں، یہ مذاق ہے، اللہ کا دین نہیں ہے۔ اور ابھی کل پرسوں کی بات ہے، ایک صاحب نے بتایا ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا، تو ان کا ایک دوست عمرے کے لیے گیا ہوا، تو انہوں نے، ان صاحب نے جو عمرے کے لیے گئے ہیں، انہوں نے اپنے اس دوست کو کال کی، اور یہی ویڈیو کال، کہ میں حرم میں ہوں، مطاف میں کھڑا ہوں، اور آپ اپنی والدہ کے لیے دعا کر لیجیے۔ اب بتائیے آپ، ارے مغفرت کی دعا کسی کے لیے بھی کہیں سے آدمی کرے، اپنے گھر بیٹھ کر کرے، مسجد میں بیٹھ کر کرے، دکان پر بیٹھ کر کرے، چلتے چلتے کرے، اللہ اس کو سنتا ہے اور اس تک اس کا اجر پہنچتا ہے۔ تو یہ کیا تماشا لوگوں نے لگایا ہے؟ تو میرے بھائیو، اس سے بچیے، اور جہاں تک آپ اپنی یہ بات، یہ پیغام پہنچا سکیں، وہاں تک اس بات کو پہنچائیے کہ ایسا مت کیجیے۔ اس طریقے سے آدمی حرم میں نہیں پہنچ جاتا ہے تصویر کے ذریعے۔ آپ نے دیکھا ہوگا، آج ایک طبقہ ہے عاشق رسول ہونے کا، اس کا دعویٰ ہے کہ ہم عاشقان رسول ہیں، اور عشق و محبت کے نعرے خوب لگاتا ہے۔ ان کے پاس جو ٹوپیاں ہوتی ہیں، ان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتی کا نشان ہوتا ہے، یا تو یہاں ہوتا ہے یا یہاں ہوتا ہے، اور اب اس کے بیج بھی بن گئے ہیں، وہ یہاں لگا لیتے ہیں لوگ۔ اب وہ جوتی کا عکس ہے، نبی علیہ السلام کی جو جوتیاں تھیں، اگر واقعی وہ جوتیاں مل جائیں تو بابرکت ہیں۔ ہم میں سے ہر آدمی اپنے سر پہ رکھنے کے لیے تیار ہے، ان جوتیوں کا کوئی حصہ بھی اگر مل جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام چیزیں بابرکت ہیں، تبرک ہے وہ۔ آپ کا کپڑا، آپ کا امامہ، آپ کا رومال، یا آپ کی جوتیاں، سب تبرک ہیں، لیکن وہ اصل ملیں تب ہے، اصلی ہونی چاہیے۔ ان کے فوٹو میں تبرک نہیں ہے، ان کے فوٹو میں تبرک نہیں ہے۔ اب جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ خانہ کعبہ کی وہ بنا کر لکڑی کا اور کاغذ کا، ٹھیلوں پر رکھ کر لوگ نکالتے ہیں جھانکیاں، تو کیا وہ کعبہ ہو گیا؟ اسے کہیں بھی رکھ کے اس کی طرف نماز پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو میرے بھائیو، اس دین کا مذاق نہیں بنانا چاہیے۔ دین اللہ کا دین ہے، جو کتاب و سنت میں موجود ہے، لکھا ہوا، سارے حقائق اور ساری نیکیاں اللہ اور اس کے رسول نے بیان کر دی۔ اس لیے بدعات سے بچیں، خرافات سے بچیں، اور نقلی سامان سے بچیں۔ یہ نقلی ہے سب، ہمارے پاس تو اصل دین ہے، جب اصل ملے تو نقل کیا ہے؟ یہاں وہم و خطا کا دخل کیا ہے؟ جب ہمارے پاس اصل دین ہے۔ اور میرے بھائیو، یہ جوتی کا عکس یا بیت اللہ کا عکس، اس سے کیا حاصل ہوگا؟ حاصل تو ہوگا نبی علیہ السلام کے طریقے پر عمل کرنے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرنے سے حاصل ہوگا، آخرت بنے گی، دنیا سدھرے گی۔ بدعات و خرافات کے ذریعے کچھ بھی کریں گے تو کچھ نہیں ملے گا۔ تو اس لیے اس طرح کی چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اب طواف میں بھی اتنا برا حال ہے لوگوں کا کہ اس میں موبائل سے ویڈیو بن رہی ہے، سیلفیاں لی جا رہی ہیں،
جبکہ طواف ایک مستقل عبادت ہے، نماز ہی کی طرح عبادت ہے۔ نماز اور طواف میں فرق اتنا ہے کہ نمازوں کے اوقات متعین ہیں، طواف کا کوئی وقت متعین نہیں ہے، کسی وقت آپ طواف کر سکتے ہیں۔ نماز میں بات چیت نہیں کر سکتے ہیں، لیکن طواف میں ضرورتاً بات چیت کی جا سکتی ہے، اتنا فرق ہے، باقی نماز ہی کی طرح ہے۔ وضو شرط ہے طواف کے لیے، تو میرے بھائیوں وہ عبادت ہے۔ اور آدمی کیسے کیسے اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر، بھائی جن کے پاس نہیں ہے وہ تو ظاہر مجبور ہیں، لیکن جن کے پاس آنے جانے کی سہولت ہے ان کو بھی کئی مرتبہ ٹائم نہیں ملتا ہے اپنے کاروبار سے، اپنے گھریلو معاملات سے، وہ بھی اپنے معاملات کو آگے پیچھے کر کے وقت نکال کر بیت اللہ کا سفر کرتے ہیں۔ تو اتنی آدمی جد و جہد کرنے کے بعد وہاں پہنچتا ہے، اور وہاں پہنچ کر بھی آدمی اگر صحیح طور پر فائدہ نہ اٹھائے تو پیسہ خرچ کرنا اور وقت نکالنا مصروفیات میں سے، اس کا کیا فائدہ ہے؟ اس لیے ہمیں وقت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کے گھر بیت اللہ میں پہنچ کر وہاں کے جو آداب ہیں، جو طریقہ کار ہے، سنت طریقہ، اس کے مطابق ہمیں عبادات کو انجام دینا چاہیے، کسی بھی چیز کو مذاق نہیں بنانا چاہیے۔ دعا کا جہاں تک تعلق ہے، دعا اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی، کہیں سے بھی بندہ اس کو پکارے وہ سنتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ ہی کی صفت ہے کہ وہ ہر بندے کی سنتا ہے اور جہاں سے پکارے وہاں سے سنتا ہے، یہ صفت کسی دوسرے کو اللہ نے دی ہی نہیں ہے۔ میں آپ کی بات، آپ میری بات ہر جگہ سے نہیں سن سکتے، ہر مقام سے نہیں سن سکتے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو ہم پکاریں، اس سے دعائیں کریں، اس کو یاد کریں، اس کا ذکر کریں، اور سنت کو اپنے سامنے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا۔